ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاڑکانے میں خبر دیندا ہلوں تے سیکرٹری جنرل جے یو آئی سندھ علامہ راشد محمود سومرو پاران چانڈکا میڈیکل کالج میں نوشين شاہ جے قتل جو عدالتی جانچ جو مطالبہ کیو ہے راشد محمود سومرو چے تے سندھ جو یونیورسٹیوں مقتل گاہ بنے لے قتل واقعن جی جانچ کرن بدرا خودکشن جے نالا دئی جان نتھی چھڈائی سکجے لاڑکانے جے چانڈکا میڈیکل کالج میں شاگردانی نمرتا کھاں پے نوشين شاہ جو قتل سوالیہ نشان ان چے تے نیاں کے یونیورسٹین میں پڑھن لائے کیر موکلیندو واقعے جی جانچ لائے جوڈیشنل کمیشن جوڑی ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com